رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب صلى الله عليه وسلم مخبراً وآمراً إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. ایک مرتبہ پھر پیار نال پڑھو الصلوۃ والسلام علیکا یا خاتم النبیین وعلی آلک و اصحابک یا مکین قلوب المؤمنین. جناب صدر گرامی قدر معزز مشائخ و علماء کرام اور نہایت ہی کرم فرما محترم حاضرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے انتہائی محبت کرنے والے عزیز جناب سعید صاحب نے بڑی ہی محبت دے نال بزرگ عالم دین حضرت علامہ مولانا مطلوب حسین صاحب جلالی دا محبت بھریا پیغام مجھ تک پہنچایا کہ امتی ہون دے ناطے اپنے کریم آقا دی بارگاہ چ درودان دے ہار، سلاماں دے گجرے تے محبتاں دا خراج پیش کرنا چاہندے ہاں. خواہش ہے کہ تو بھی اس خوشی وچ شریک ہو. خدا دا شکر ہے کہ وعدے مطابق حاضری نصیب ہوئی. میں جلالی صاحب نوں اور آپ دے جملہ رفقا نوں، اس جامع مسجد دی انتظامیہ نوں، معاونین نوں، وابستگان نوں دل دی اتھاں گہرائیاں تو مبارکباد پیش کرنا ہے اس دعا دے نال کہ اللہ تھوڑیاں محبتاں قبول فرمائے اور اپنے کرم دے خزانے وچوں کرم دی خیرات عطا کرے. میں کافی عرصہ تو بیمار سا اور مسلسل سوا چار مہینے بیڈ تے گزارے اور پھر غالباً 8 ربیع الاول شریف نو میں نے پروگراماں دا آغاز کیتا. بیمار سا مگر اس سوچ کے وعدہ کر لیا کہ دل گرفتا ہی سہی، بزم سجا لی جائے. دل گرفتا ہی سہی، بزم سجا لی جائے، یاد جانا سے کوئی رات نہ خالی جائے. اسی نازام اپنے مقدر تے، اسی گلاب دے پھل وانگوں کھڑے ہوئے ہاں،
اس واسطے کہ ساڈے تے رب نے کرم کیتا. حضور دیاں بڑیاں شاناں قرآن وچ، سارا قرآن حضور دی شان وچ. ساڈا اہل سنت دا عقیدہ ہے کہ نبی کریم سرور عالم دی ناں تے پورا قرآن باہر میاں صاحب نے فرمایا اندھے نو بازار پھرایا تے سارا سیر کرایا تے جد پوچھیا تے ایو ہی کہندا ککھ نہیں نظری آیا، نظر کی آوے تیرے کولو ویکھن والی اکھ ہی نہیں، اللہ تینوں سینا تے. پروردگار عالم نے اپنے محبوب دیاں شانہ بیان فرمائیاں. علماء اتنی کثیر تعداد وچ نے کہ فردن فردن نام لینا میرے واسطے بڑا مسئلہ بن جائے گا، جدہ رہ جائے وہ کہندا میں نہیں نا لیا، تو میں سب دا غلام ہاں، خادم ہاں، دعا لین واسطے آئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی کرم فرمائے اور ساری حاضری قبول ہو جائے. حضرات محترم، قرآن پاک وچ اللہ نے محبوب دیاں بڑی شانہ بیان کیتیاں کہ حضور کی بن کے آئے نے، سراج منیرہ بن کے آئے نے، بشیر نذیرا بن کے آئے نے، نبی کریم یاسین بن کے آئے نے، تاہا بن کے آئے نے، حامیم بن کے آئے نے. قرآن نے بڑی شانہ نبی پاک دیاں بیان کیتیاں نے. ٹھیک ہے، ادھر ہاتھ چلانا ہوتا ہے مشکل ہو جاتی ہے. اللہ نے ویسے ہی مینوں آواز اتنی دیتی ہے، میں سپیکر دا محتاج نہیں ہوں. میں چاہنا کہ اس مسجد تو جڑی ڈیری ہے جائے نا مدینہ پاک، وہ اتنی ستھری جائے کہ فرش تے مصطفیٰ راضی ہو جائے، عرش تے خدا راضی ہو جائے. میرے کول تے محبت رسول دا مال ہے. اچھا جی، قرآن کریم دی جس آیا پاک نو میں نے عنوان گفتگو بنایا ہے، ان وچ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دی شان بیان کیتی کہ حضور کی بن کے آئے نے. توجہ حضرات، فرمایا قد جاءکم من اللہ نور. تھوڑا زور زور لا دیو، بے شک تھوڑے کول اللہ والوں نور آیا. اگر اللہ ہی کہہ دیندا نا جاءکم من اللہ نور کہ تہاڈے کول اللہ والا نور آیا، گل تے پوری سی، مگر کد لا کے نا تے رب نے بہت ساریاں دے شک دور کر دیتے نے کہ بندے دے پتر تے شک نہ کریو. میں پیا کہنا پکی گل ہے، پیٹی گل ہے، تہاڈے کول اللہ والوں نور آیا. کتوں آیا؟ اللہ والوں آیا. علماء تشریف فرما نے، قراء بیٹھے نے، ذمہ وار اپنی گفتگو دا، پوری دنیا دے مسئلے دی ترجمانی پیا کرنا. میں تہاڈے سامنے نا قرآن پاک دیاں ہن چند آیتاں پڑھنیاں نے. انہاں سال ہو گئے میں تقریر کردیا، 71 سال میری عمر ہے، 59 سال ہو گئے نے، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، اور ساتویں پشت ہے سرکار کی مدائی میں. یہ اللہ دا کرم، مینو پتہ میں قرآن کیویں پڑھنا ہے. میرا سینہ شیراں دا کارخانہ ہے، ہر زبان دا شیر مینو آؤں، پنجابی دا آؤں، پشتو دا آؤں، ہندی دا آؤں، سرائکی دا آؤں، سندھی دا آؤں، جڑی زبان دا آکھو کہ تینوں شیر سناواں گا، مگر شیر دلیل نہیں، دلیل میرا قرآن ہے. بولو دلیل کی ہے؟ اچھا ایمان نال دسو کہ اس دنیا تے پہلا بشر کون آیا؟ اور بشراں دی امی کون نے؟ حضرت حوا. اچھا جی، میں چند آیتاں پڑھنیاں نے کہ حضرت آدم کتھوں آئے نے. تساں نے لفظ من تے توجہ کرنی ہے، من تے کہ اللہ نے من کتھے کتھے آکھی ہے. توجہ حضرات، یا اللہ بشراں دا باپ حضرت آدم کتھوں آئے؟
فرمایا من سل سالم من حمائم مسنون، گلی سڑی ہوئی بدبودار مٹی چوں، بشرا دی ابا حضرت آدم کتوں آئے، گلی سڑی ہوئی مٹی وچوں، من سل سال من حمائم مسنون، یا اللہ اتنا تے دس بشرا دی امی کتوں آئی، فرمایا وخلق من ها زوجها، اللہ تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام دی کھبی پسلی وچوں حضرت حوا نو پیدا فرمایا، وخلق من ها زوجها، بڑے بڑے بے وقوف بندے ساڈے، میں ناروے تقریر پیا کراں، یہی آیت میں پڑھی، ایک داڑی والا کہندا پیر صاحب اے پھر حضرت حوا حضرت آدم دی دھی نہیں لگدی، میں کہ آواز کر کر کے میں بھی بوڑھا ہو گیا، تو بندے دا پتر نہ بنی، دھیاں میں آخیا اتوں جمدیاں نے کھبی پسلی وچوں، اللہ اکبر، توجہ حضرات، لفظ من تے توجہ رکھنی ہے، من کتے کتے، یا اللہ بشرا دی امی کتوں آئیاں، فرمایا وخلق منها زوجها، یا اللہ سنو کتو بنائی، فرمایا من ذکر و انثى، مرد عورت دے ملاپ چو، اختلاط زوجین، میاں بیوی دا ملاپ، اللہ فرماندا ہے اساں نے پیدا کیتا من ذکر و انسا، کدری اللہ تعالی نے فرمایا من تین، مٹی چ بنایا، کدری فرمایا من نطفہ، نطفے چ بنایا، توجہ حضرات، میں آیتاں رپیٹ کر کے پھر پوچھنے ہاں بکملی والا کتوں آیا ہے، آدم علیہ السلام من سلسال من حمائم مسنون، حضرت حوا من ها زوجها، ساڈی واری من ذکر و انسا، کدرے کیا من تین، کدرے کیا من نطفہ، یا اللہ جدا میلاد منانے آ او کملی والا کتوں آیا، فرمایا قد جاءکم من اللہ، کتاب مبین، اللہ اکبر، کیڈیاں اونچیاں شانہ والا ہے ساڈا رسول، اللہ نے یہ نہیں آکھیا نطفے چو آیا، اللہ نے یہ نہیں آکھیا یہ مٹی چو آیا، آگ چو آیا، ہوا چو آیا، اللہ فرماندا ہے وہ اللہ والوں آیا ہے، آیا کی یہ نور، سارے بولو کی آیا نور، اچھا جی نبی کریم دی آمد جدوں ہوئی نا مکے چ، تے نبی پاک دی والدہ دے کول اس رات نو تین اور بیبیاں بھی آئے سن، بی برکت، بی شفا، حضرت صفیہ نبی پاک دی پھوپھی، اور خود حضرت آمینہ، انہ تنہ دے بیان سنو، بیبیاں فرمانیاں نے اسی نبی کریم سرور عالم دی والدہ دے کول ساں، بیبی برکت کہندی ہے میں کمرے چوں باہر نکلی، اوپر ویکھیا
ਇੰਜ ਪਤਾ ਪਿਆ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਸਿਤਾਰੇ ਝੁਕ ਝੁਕ ਕੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਸਹਿਣ ਵੱਲ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਸਿਤਾਰੇ ਝੁਕ ਝੁਕ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ਿਫਾ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਹਰ ਪਾਸੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਸੁਣੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਬੜੇ ਦੀਵਾਨੇ ਹਾਂ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਵਸ ਪਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮਿਲਾਪ ਤੇ ਤਾਰੇ ਵੀ ਤੋੜ ਕੇ ਥੱਲੇ ਲੈ ਆਈਏ ਸਾਡੇ ਵਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਸੁਣੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ੌਕ ਦਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮੈਂ ਸਿਤਾਰੇ ਲੈ ਆਵਾਂਗਾ ਸਿਤਾਰੇ ਆ ਗਏ ਜੀ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਪੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸਫੀਆ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਆਮਨਾ ਦੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਸਾਂ ਰਾਤ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਸੁਬਾਹ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਅੰਧੇਰੇ ਮਿਟ ਰਹੇ ਨੇ ਉਜਾਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਸਾਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਇਆ ਤੇ ਜਦ ਆਇਆ ਮਹਬੂਬ ਖੁਦਾ ਦਾ ਤੇ ਹੋ ਗਿਆ ਨੂਰ ਉਜਾਲਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਹੁਸਨ ਸਮੇਤ ਲਿਆਇਆ ਉਹ ਕਾਲੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਾਲਾ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਖੁਸ਼ਬੂ ਫੈਲ ਗਈ ਕਮਰੇ ਚ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਕਿਨਾਤ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਕਿ ਦਰਦ ਉਸ ਦੇ ਜਿਉਂ ਸੁੱਚੇ ਮੋਤੀ ਤੇ ਅੱਖੀਆਂ ਮਸਤ ਖੁਮਾਰੀ ਇਹ ਜਦ ਤੇ ਅਰਸ਼ੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵਾਲਾ ਟੋਲ ਪਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦੰਦ ਉਸ ਦੇ ਜਿਉਂ ਸੁੱਚੇ ਮੋਤੀ ਸੋਨਾ ਸਜਦੇ ਪੈ ਗਿਆ ਧੀਮੀ ਧੀਮੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਇਹ ਬੱਚਾ ਇਹ ਆਉਂਦਿਆਂ ਸਜਦੇ ਪੈ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਪਿਆ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਚਟਾਈ ਤੇ ਲੇਟ ਗਈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੰਨ ਕਰੀਬ ਕੀਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖਾਂ ਭਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਫਿਰ ਲੀ ਉਮਤੀ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਫਿਰ ਲੀ ਉਮਤੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਬਖਸ਼ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਬਖਸ਼ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਬਖਸ਼ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਜਿਸ ਰਸੂਲ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਚ ਆ ਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਲਈ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਉਹਦਾ ਇਤਨਾ ਹੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾ ਲਈਏ ਝਣੀਆਂ ਲਾਈਏ ਜਲੂਸ ਨਿਕਾਲੀਏ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ ਨਾਜ਼ਾਮ ਆ ਆਪਣੇ ਮੁਕਦਰਾਂ ਤੇ ਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਰੋਸ਼ਨੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹਰ ਪਾਸੇ ਨੂਰ ਉਜਾਲਾ ਔਰ ਸੁਣੋ ਆਖਰੀ ਬਿਆਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਅੰਮੀ ਦਾ ਸੈਯਦਾ ਮੈਨਾਂ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਰਾਤ ਜਾ ਰਹੀ ਸੁਬਾਹ ਰਹੀ ਅੰਧੇਰੇ ਮਿਟ ਰਹੇ ਉਜਾਲੇ ਹੋ ਗਏ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵਿੱਚ ਮੱਕੇ ਚ ਲੇਟ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮਹੱਲਾਤ ਵੇਖੇ ਤੇ ਬਸਰੇ ਦੇ ਉੱਠਾਂ ਦੀਆਂ ਗਰਦਨਾਂ ਵੀ ਵੇਖੀਆਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਈਮਾਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਸਤਕ ਦੇ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਈਮਾਨ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਹਜ਼ਰਤ ਆਮਿਨਾ ਨੇ ਨੂਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਚ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਚ ਲੇਟ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮਹੱਲ ਵੇਖੇ ਬਸਰੇ ਦੇ ਉੱਠਾਂ ਦੀਆਂ ਗਰਦਨਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਜਿਸ ਨੂਰ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਰੋਸ਼ਨੀ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਆਮਿਨਾ ਮੱਕੇ ਚ ਲੇਟ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮਹੱਲ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਏ ਉਹ ਨੂਰ ਵਾਲਾ ਮਦੀਨੇ ਚ ਲੇਟ ਕੇ ਪਿੰਡੀ ਦੀਆਂ ਗੁਲਾਮਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦਾ
اللہ اکبر کبیرہ. حضور آئے, جل تھل ہو گئی, ہر پاس ایک گونج پی ہوئی. ایک مصرع میرے نہ مل کے پڑھو گے تو میں چاہنا جیڑی ڈیری مدینے جائے نا سارے غلاموں کا نام آئے. اور پھر میں تھنوں دسنا ہے کہ اسی جڑا میلاد کرنے ہیں اللہ نے کیویں کیتا. اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علماء دی موجودگی ذمہ داری نال کہہ رہے ہیں, اسی آل سنت نبی پاک دی آمد دی خوشی وچ جڑے کم کرنے ہیں رب نے وہی کم سارے مصطفیٰ دی آمد تے خود کیتے. میں ذمہ وار ہوں اپنی گفتگو دا. اللہ اکبر. حضور دی آمد تے ہر پاسے روشنی پھیل گئی, جگمگ ہو گیا. ایک میٹھی میٹھی آواز آتی تھی, ہویا چانن نور اجالا ویکھو آ گیا کملی والا, سب بولو آ گیا کملی والا, ویکھو آ گیا ہویا چانن اجالا ویکھو آ گیا لوگو آیا امت دا رکھوالا. میں دعویٰ کیتا ہے بس جڑے جڑے کم اسی کردے ہاں نا وہ کم رب نے مصطفیٰ دی آمد تے آپ کیتے. توجہ حضرات, اسی نبی پاک دی آمد تے چنڈے لگاندے ہاں. رب دی قسم ہے سب تو پہلے رب نے چنڈے لگوائے, تے لوائے بھی جبرائیل کولوں. اللہ فرماندا ہے جبریل میرا محبوب آ رہا ہے, ترے جھنڈے لے, تین جھنڈے, ایک جھنڈا آمنہ دے مکان تے لا, ایک جھنڈا بیت المقدس لا, تیسرا جھنڈا کعبے دی چھت تے لا. اللہ اکبر. میں ایک جگہ دی سے بیان کیتی, مینوں ایک داڑی والا کہن لگا یہ جنڈو والی حدیث ہے. میں کیا جی نہ ہوئے نا میں لکھ دینا, مینو گولی مار دیو میرا خون معاف ہے, میں بچیاں نو کہہ دیاں گا میں انہوں نے خون معاف کیتا. انہوں شک پی گیا بادیس ہے, کہنے لگا تے جی نکل آئی تے توں کی سزا دیں گا. میں کہ میں بھی ضرور دیاں گا. کہنے لگا دس تسی کی دیں گا. میں کیا نہ تھپڑ ماراں گا نہ گالی دیاں گا نہ مکہ ماراں گا نہ ڈنڈا ماراں گا. کہندے پھر سزا کی دیں گا. میں آخیا بارہ ربیع الاول نو تو بھی چھوٹی جھنڈی اپنے کوٹھے تے لا لے. اسی اور کی کہہ سکنے ہیں جی, رب نے جبریل کولو جھنڈے لوائے. مینو کہندا چلو ٹھیک ہے توں اتنی دعوے نال کہہ رہے ہیں, یہ دس بھائی آمنہ دے گھر تے تاں لوایا بہ اتے کملی والا آیا, تے بیت المقدس میں آخیا وہ قبلہ اول. اللہ فرمایا دوسرا جھنڈا بیت المقدس تے لاؤ اور تیسرا جھنڈا میرے اپنے مکان دے کعبے تے لاؤ. کہنے لگا ایک کعبے تے جھنڈا لوان دا کی مسئلہ ہے؟ میں آخیا اصل تے مقصد اللہ ہی بیان کر سکتا ہے جو اس نے لوائے نہیں, پر میرے ذہن میں جڑی وجہ آئی ہے نا, اللہ فرمایا ایک جھنڈا آمنہ دے سین وچ لا, ایک جھنڈا بیت المقدس لا, تیسرا کعبے اتے لا. اگر کوئی اعتراض کرے گا تو میں آخنا تو ماما لگنا ہے, میں تیرے کوٹھے تے لایا, میں اپنے کوٹھے تے لایا. قیامت تک پتا لگے مصطفیٰ دی آمد تے گھر سجانا رب دی سنت. اللہ اکبر. جھنڈے لگ گئے جی,
ਅਸੀਂ ਚਰਾ ਵੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਕਲਮੇ ਦੀ ਕਿਸਮੇ ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਚਰਾਗਾਂ ਕੀਤੀ। ਕਿੱਥੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਬੇਟਾ? ਕੁਰਾਨ ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਦਲੀਲ ਮੇਰਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਵਾਲਾ ਕਦ ਜ਼ਯਨ ਸਮਾ ਦੁਨੀਆ ਬੇਮਸਾਬੀ, ਅਰਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਚ ਮਿਸਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿਤਾਰੇ ਨੂੰ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿਤਾਰੇ ਹੋਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਜਾਂਦਾ ਮਸਾਬੀ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਵਲਕਦ ਜ਼ਯਨ ਸਮਾ ਅਦੁਨੀਆ ਬੇਮਸਾਬੀ, ਅਸਾਂ ਨੇ ਆਸਮਾਨੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਿਤਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਰਾਗਾਂ ਕੀਤਾ। ਸਿਤਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਮਾਲੂਮ ਹੋ ਗਿਆ ਚਰਾਗਾਂ ਕਰਨਾ ਵੀ ਰੱਬ ਦੀ ਸੁਨਤ ਹੈ, ਝੰਡੇ ਲਾਉਣਾ ਵੀ ਰੱਬ ਦੀ ਸੁਨਤ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਮਿੱਠੇ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਮਿਠਾਈ ਖਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਹਲਵੇ ਖਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸੁਣੀ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਆਪ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਾਇਆ। ਸੁਣੋ, ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਦੀ ਵਾਲਿਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਮਿਨਾ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੈ, ਆਪ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਘਬਰਾਹਟ ਹੋਈ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ਰਬਤ ਦਾ ਇੱਕ ਪਿਆਲਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੀ ਗਈ ਨਾ, ਤੇ ਘਬਰਾਹਟ ਦੂਰ ਹੋ ਗਈ, ਸੀਨੇ ਠੰਡ ਪੈ ਗਈ। ਅੰਮਾ ਆਮਿਨਾ, ਉਹ ਕੈਸਾ ਸ਼ਰਬਤ ਸੀ? ਸੁਣੋ ਅੰਮਾ ਦੀ ਬਾਤ, ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਆਲਾ ਮੇਨਾ ਲਾ ਸਲ, ਸ਼ਹਿਦ ਨਾਲੋਂ ਮਿੱਠਾ, ਅਬਯਦ ਮਿਨਲ ਲਬਨ, ਦੁੱਧ ਨਾਲੋਂ ਸਫੇਦ, ਰਾਇਤ ਮਿਨਲ ਮਿਸਕ, ਕਸਤੂਰੀ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ਬੂਦਾਰ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਮਿਨਾ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਸ਼ਰਬਤ ਪਿਲਾਇਆ ਗਿਆ, ਆਮਿਨਾ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪਿਲਾਇਆ ਗਿਆ? ਮੇਰਾ ਵਿਜਦਾਨ ਕਹਿੰਦੇ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਬਰੀਲ, ਯਾ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ, ਮੈਂ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਆ, ਮੈਂ ਖਾਣ ਪੀਣ ਕੋਲੋਂ ਪਾਕ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਖਾਣ ਪੀਣ ਕੋਲੋਂ ਪਾਕ ਹੋ, ਪੂਰਾ ਵੀ ਖਾਣ ਪੀਣ ਕੋਲੋਂ ਪਾਕ ਨੇ, ਯਾਰ ਦਾ ਮਿਲਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਿੱਠਾ ਕਰਾਉਣਾ ਨਾ, ਇਹ ਸ਼ਰਬਤ ਦੀ ਸਬੀਲ ਤੋਂ ਇੱਕ ਪਿਆਲਾ ਭਰ ਕੇ ਲੈ ਜਾ, ਨਬੀ ਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠੇ ਕਰਾਉਣਾ ਵੀ ਰੱਬ ਦੀ ਸੁਨਤ। ਅੱਲਾਹ, ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬੜੇ ਮੁਲਕਾਂ ਚ ਗਿਆ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਮਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਐਸੀ ਦਸਤ ਕੀ ਸਿਆਹੀ ਮੇਂ ਔਰ ਸਾਤਵੀਂ ਪੁਸ਼ਤ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਮਦਾਈ ਮੇਂ, ਬੜੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੀ ਸੈਰ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਵਕਤ ਸ਼ਰਬਤ ਦੀ ਇਤਨੀ ਵਰਾਇਟੀ ਹੈ ਨਾ ਦੁਨੀਆ ਚ, ਔਰ ਮੈਂ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਵਰਾਇਟੀ ਗਿਣੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ, ਇਤਨੇ ਸ਼ਰਬਤ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਨੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ, ਔਰ ਆਲਾ ਤੋਂ ਆਲਾ ਸ਼ਰਬਤ। ਮਗਰ ਇਸ ਤਰੱਕੀ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕੋਈ ਕੰਪਨੀ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨੇ ਐਸਾ ਸ਼ਰਬਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਦ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਮਿੱਠਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਦੁੱਧ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਸਫੇਦ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਕਸਤੂਰੀ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ਬੂਦਾਰ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਸ਼ਰਬਤ ਹਜ਼ਰਤ ਆਮਿਨਾ ਨੂੰ ਪਿਲਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਪਤਾ ਕਰਨੀ ਆ ਬਈ ਇਹ ਸ਼ਰਬਤ ਬਣਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ, ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਦਾ? ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕਿਸੇ ਕੰਪਨੀ ਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਮਾਈ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾਇਆ ਗਿਆ। ਸੁਣੋ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਇੱਕ ਔਰ ਹਦੀਸ, ਗਾਰੇ ਸੌਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸਰਵਰ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾ ਅਲੈਹਿ ਸੱਲਮ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਔਰ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿੱਦੀਕ ਮੈਂ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਮਖਮਲੀ ਸਹੀ ਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬਿਸਤਰਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਸਤਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਤਲਕ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਗੋਦ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਕਦੇ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਤੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ। ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦੀ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਰ ਮੁਬਾਰਕ ਰੱਖਿਆ, ਹਜ਼ੂਰ ਆਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਸ ਗਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਸੱਪ ਸੀ,
روایات چاہتا ہے 1200 سال ہو گئے سن اس غار چ. اس سب نو کدھر پتا لگا سی کہ ایک وقت آنا ہے کہ اس غار بھی رب دے ماہی نے آنا ہے. اس سب نے اللہ دی بارگاہ دعا کیتی یا اللہ انہ چر مینو موت نہ دیوی جب تک کملی والا اس غار چ نہ آوے جنہ تائی اڈیکاں سجنا دیاں بوئے کھلے رکھ دے نینا دے. اس سب دی دعا قبول ہو گئی. ہوں سیدنا صدیق کے اکبر دی گود وچ حضور لیٹے نے, سوراخ سارے کپڑے نال بند کر دیتے, ایک سوراخ باقی سی اس تے صدیق اکبر نے اپنے پیر دی ایڑی رکھ دی تھی. جدو نبوت دی خوشبو پھیلی نا جس چمن وچ یار میرے جا کے زلفاں کھولیاں لے چلی بادے سبا خوشبو دی بار بار چولیاں, نبوت دی خوشبو پھیلی نا تے سب سمجھ گیا جی دی انتظار چ وقت گزارے ہے اس سونے دی خوشبو آ گئی ہے آ گئے نے. اچھا جی, سپ نے اچانک صدیق اکبر دے پیر تے آ کے نا تے منہ رکھیا. اے بزرگ بیٹھے نے, پڑھے لکھے لوگ موجود نے. سپ جدوں سوراخ بناندا ہے نا اُدھے کول بور کرن والی مشین نہیں ہوندی, کئی بیلچا گینٹی وغیرہ کچھ نہیں ہوندا, سب پھوک ماردا جاندا ہے, مٹی ہٹدی جاندی ہے, رستہ بندا جاندا ہے. زہریلا سب اگر پھوک مارے تے کپڑے نوں اگ لگ جاندی ہے, کپڑا سڑ جاندا ہے. 1200 صدیاں ہو گئیاں سن اس غار وچ سپ نوں. صدیق اکبر نے سارے سوراخاں وچ نا اپنے کپڑے پھاڑ پھاڑ کے لگا دیتے اور پیر رکھ دیتا سوراخ. اچانک سپ نے آ کے نہ صدیق دی ایڑی تے منہ رکھیا. میں عالم تصورات وچ آکھیا, او غار دیا سپا, توں راہ بنانا تے پھوک مار کے بنا لینا, 3 دن تے 3 راتاں حضور غار چ رہے نے, نواں رستہ بنا کے نکل کے زیارت کر لینا, پھوک مار کے کپڑا جلا کے کسی اور سوراخ جو باہر نکلا. سب نے آکھیا, تو مینو سمجھانا ہے, میں رستہ بنا سکنا ہے, کپڑا جلا سکنا ہے, پر اتنا مینو بھی پتا ہے نبی نو ملنا ہوئے تے پہلے صدیق دے پیر چومنے ہی پڑے. رسول نو ملن واسطے راہ صدیق دیا پیرا چو ملدا ہے, صدیق تو پیر چوک. آپ نے فرمایا, بھائی پیر چکن والا میں بھی نہیں ہوں. کون ہے تو؟ انہیں آکھیا, میں غار دا مار ہاں. فرمایا, نہیں چکاں گا, میں مصطفیٰ دا یار ہاں. سب نے آکھیا, ابو بکر میں بڑیاں اڈیکاں چ رہے ہیں, صدیاں گزر گئیاں, چک لے. فرمایا, نہیں چکاں گا. ابو بکر چک لے, میرے منہ زہرے, میں ڈنگ مارا, میرا دسیا پانی بھی نہیں منگدا, موت آ جاندی ہے, میرا ایک نام موت ہے, بچ جا میرے کولو بچ جا. صدیق اکبر نے فرمایا, او کالیا سپا, تیرے کولو تیرے کول صدیق واسطے ڈنگ تو علاوہ ہے کی؟ تو مار کے ڈنگ اپنا رانجا راضی کر لے, مگر میری بات غور نال سن لے, اگر تو موت ہے کہ موت صدیق دیا پیرا تھلے زندگی دین والا میری گود وچ لے لیا. عرف کھڑی حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ حد کر دیتی ہے, فرماندے نے سب رو پیا تے رو کے کہن لگا, ابو بکر پیر چک لے, میں تے اس سے آسے عمر گزاری تے جلے کار ہزارا, پر کی کرا مالی باغ نہیں ویکھن دیندا, آیا جدو بہار.
उन्हें आखिया मैं फिर डंग मारा, फरमाया मार ले। तंग आमद बजंग आमद, मेरा विजदान कहता उस बेचारे गरीब ते पैर चुमिया, वह पैर तेरे चुमन, लेकिन वो मूंह जहर सी, जहर चढ़ी। सिद्दीक अकबर दी अखां विच मोटे मोटे आंसू आए, आंसुआ दे चंद कतरे हजूर दे चेहरे ते गिरे। हजूर ते गोदी लेटे हुए, रोंदे रोंदे दा एक कतरा अथरुआ दा पानी रसूलुल्लाह दे मुख पर डिगा, गर्म लगा उस जानी। नबी पाक सरवर आलम ने अख खोली ना ते सिराने ते यार बह के प्यार होवे। मा युब की कया अबा बकर, अबू बकर तेन किने रवाया है? आका सप लड़ गया है, रोंदा क्यों है? आका दर्द है। फरमाया किथे दर्द है? अर्ज की या रसूला पैर विच दर्द है। रहमत आलम ने मुस्कुरा के फरमाया फिक्र दी कादी लोड़ है, दर्द तेरिया पैरों में, दवा तेरी झोली विच, जहमत तेरिया पैरों में, रहमत तेरी झोली विच, वबा तेरिया पैरों में, शिफा तेरी झोली विच, मार तेरिया पैरों में, यार तेरी झोली विच, सब तेरिया पैरों में, मुहम्मद तेरी झोली विच, मौत तेरिया पैरों में और हयात तेरी झोली विच। अच्छा जी, थोड़ी देर गुजरी, सिद्दीक अकबर कहंदे ने या रसूल अल्लाह अतशन शदीदन या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह बड़ी सख्त प्यास लग गई है। जो जहर चढ़ी ना तो उसकी जहर की वजह तो सिद्दीक अकबर नूं सख्त प्यास, अतशन शदीदन या रसूल अल्लाह, आका मैनू बड़ी सख्त प्यास लग गई है। नबी करीम ने यह नहीं फरमाया बस तू यार नाल नहीं तुरना सी, जी आया हूं फिर सबर कर, गार भी तो कोई मटका नहीं, कोई टूटी नहीं, कोई चश्मा नहीं, कोई गड़ा नहीं, गार चो बाहर निकलांगे फिर कोई इंतजाम करांगे। नहीं नहीं नहीं, जिहड़ा किसे नूं नाल लैके जांदा ना इंतजाम उहदे जिम्मे हुंदे ने। हजूर ने फरमाया प्यास लगी, आका बड़ी सख्त, मैं विखाने हदीस दे लफ्ज ने, इज़हब इला सदरिल गार, अबू बकर गार दे सीने ते चला जा। सिद्दीक अकबर ये नहीं कहते भाई यार रसूल अल्लाह सारी गार मैं साफ की, गार भी ते कोई चश्मा नहीं, मटका नहीं, कोई टूटी नहीं, कोई गड़ा नहीं, कुछ भी नहीं, मैं अगे प्यास नाल लगा ते तुसी कहंदे हो कि गार दे सीने ते जा। नहीं, सिद्दीक दा अकीदा सी नबी दे हुक्म तो बाद सोचना भी ईमान दी तौहीन है, ये अकीदा सिद्दीक अकबर दा। कसासे कुबरा विच अल्लामा सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी, इस सयूती को मामूली बंदा नहीं, यह बंदा जिन्हें 75 बारी जागदियां हजूर की जियारत की। अलामा अनवर शाह कश्मीरी साहब ने लिखी है 120 मरतबा इन्हों जागदियां नबी पाक की जियारत हुई है। बड़ा अजीम आदमी है इमाम सयूती रहमतुल्लाह अलैह, फरमाते ने नबी पाक सरवरे आलम के गुलाम सन हजरत अबू ज़र रदी अल्लाह तआला अन्हु। हजरत अबू ज़र दे चेहरे ते बड़ा रोब सी, जिहड़ा काफर आपनू वेखदा सी घबरा जांदा सी, अल्लाह ने कुदरती ऐसा रोब रखिया सी। एक गजबे दे मौके ते गजबा उहनू कहिंदे जिहदे विच हजूर खुद शरीक होए हुण, नबी करीम अपने खैमे चों बाहर निकल के ना ते जंग दा मंजर वेख रहे ने, मैमना मैसरा दायां बायां, कोई कमी ते नहीं, किधरे कमजोरी ते नहीं। हजूर ने फरमाया भाई सियाबा जंग कैसी लड़ी? यार रसूला जंग बहुत अच्छी लग रही, लेकिन अज काफर भी तलवारा बड़िया तेज कीतियां हुई ने, वह भी बड़ी जुरत का मुजहरा कर रहे ने। एक सियाबी कहता भाई वो जुरत तां पे करते ना, अज अबू ज़र कोई नहीं, अबू ज़र नाल हुंदा मैं वेखदा कैडे बहादुर ने, वेख के ना डर जाना सी। जो नबी करीम ने यह फरम सुनिया ना कि सहाबा अबू ज़र नूं याद कर रहे ने, मैं विखाने खसाए सी कुबरा चो, नबी करीम सरवर आलम ने एक पासे वेख के फरमाया वो अबू ज़र ते नहीं आ रहा। साहबा ने अडिया चुकिया, यार रसूला कोई आ तेरे है, मगर ये अबू ज़र ते नजर नहीं आता, कोई होर है, कोई आ तेरे है। हदीस दे लफ्ज ने नबी करीम ने वेख के फरमाया कौन नबा ज़र, और तू अबू ज़र बन जा।
صحابہ نے نعرے مار کے آخیا یا رسول اللہ اللہ دی قسم ہے ابو ذر آ گیا ہے، یہ شان ہے ساڈے مدینے والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر۔ اچھا نبی کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد تے رب نے منہ میٹھے کرائے، صدیق اکبر نو پیاس لگی، نبی پاک نے پانی پلا شربت پلا دیتا۔ میں جو بات کرنا چاہنا وہ سنو کہ شربت کتنے تیار ہوں دے؟ حضور نے فرمایا ابو بکر پانی پی لیا؟ یا رسول اللہ پانی پلایا جائے کہ شربت پلایا جائے؟ ایسا شربت نہ ویکھیا نہ کدے زندگی چ پیتا، شہد نالو میٹھا جی۔ یا رسول اللہ دودھ نالو سفید، کستوری نالو خوشبودار، ایک روایت چند ہے برف نالو ٹھنڈا۔ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ کمال دا شربت، حضور نے فرمایا تینوں پتا ہے تو کیڑا شربت پیتا؟ میں ہوں اپنے مضمون تے آ گئی۔ یا رسول اللہ بس اتنا پتا ہے میں شربت پیتا ہے، اے نہیں پتا کیڑا پیتا ہے۔ نبی کریم نے فرمایا ابو بکر اس ذات کی قسم ہے جنہیں میں نے سچا نبی بنا کے دنیا چ بھیجا ہے، کوئی شخص 70 نبیاں دے برابر نیک عمل بھی رکھدا ہوئے اگر سینے تیرا بغض ہے تے جنت نہیں جا سکتا، نہیں جا سکتا۔ تو معلوم ہو گیا یہ شربت جنت ہے۔ اور حضرت آمنا فرمانیاں نے میلاد والی راتی میں نے پلایا گیا، تو منہ میٹھے کرانا بھی رب دی سنت، جھنڈے لگوانا بھی رب دی سنت، چراغاں کرنا بھی رب دی سنت، یہ سارے کام رب نے آپ کیتے۔ اور سنو نبی پاک دے غلاموں، حضور دی آمد رحمت عالم دی جلوہ فرمائی، حضرت آمنا فرمانیاں نے جدو میرا لال آیا نا تو میں ویکھ کے صدقے ہو گئی، قربان ہو گئی۔ ایڈا سونا پتر کسے ماں نو نہیں ملیا ہونا، ملدا تے تاں جے کوئی ہوندا، رب نے بنائی اور کوئی نہیں، رب نے اپنے محبوب صدا جیسا کوئی بنائی پیدا ہی نہیں کیتا، وہ تے سچے ہی رب نے توڑ دیتا جدے وچ محبوب نو ڈالیا سی۔ اللہ نے فرمایا میرا محبوب آیا نا، تو حضور دی آمد تے جڑے جڑے کام اسی کرنے ہاں میں ذمہ واری نال کہنا اور سارے کم رب نے کیتے۔ اپنے گھر سجاؤ، چنیاں لاؤ، خوشبوئیں لگاؤ، مولوی نہیں بلا سکتے نہ بلاؤ، بڑا مہنگا دور ہے، مولوی بھی ہوں بغیر مکے مکا آؤں ہی نہیں، 50-50 ہزار تے 60-60 ہزار مولویاں دین دا مل پایا ہوا جی، 60 ہزار میرے اکاؤنٹ چ بھیج دیو تے میں بھی آ جاؤں گا۔ نہیں بھائی نے، ایک ضروری نہیں ہے کہ تسی ایویں پیسے ضائع کرو، گھر دے سارے جی کٹھے ہو جاؤ، چادر بچھا لو، جنہوں نعت آتی ہے نعت پڑھے، جنہوں تلاوت آتی ہے تلاوت کرے، سارے مل کے درود پڑھو، خدا دی قسم ہے تیرا یہی میلاد مصطفیٰ دی بارگاہ چ قبول ہو جائے گا۔ اپنے آقا اپنے گھر روز درودوں کی سجاؤ محفل، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا۔ سنیو ہر معاملے چ اللہ نے تھنوں اگے کیتا ہے، تسی حضور دا میلاد منان وچ بہت پیش پیش ہو، ایک کمی تھوڑے چ ہے، ناراض نہ ہوئے ہو، اسی باقی سارے کام کرنے ہاں، ساری ساری رات جاگنے ہاں، خرچے کرنے ہاں اپنی خوشی واسطے، ساڈا دل کر دے جی چراغاں کریے، چنڈے لائیے اپنی خوشی واسطے، ہاتھ جوڑ کے کہنا ہے جدا میلاد کر دیو کدے اودی خوشی واسطے بھی کوئی کام کر لیا کرو۔ کتنے او لوگ نے کہ جو نماز دی پابندی کر دے نے، ایک نبی پاک دا جشن، ایک مدینے والے دا مشن، جشن تساں منا لیا ہے لیکن فجر دی نماز جیڑی ہے اے حضور دا مشن ہے، حضور دے مشن نو اپناؤ، تواڈے ای تے کمزوری رہ گئی ہے، کمزوری دور کر دیو تے جنت تے تھوڑا انتظار کر رہی ہے۔ حضرت سلطان الوائزین مولانا ابو نور محمد بشیر کوٹلوی رحمت اللہ تعالی، اللہ انہیں درجات بلند فرمائے، سلطان الوائزین نے قلم توڑ دیتی ہے، آپ فرما دینے ناتے نبی سنانے کو
آیا ہوں آئیے نعت نبی سنانے کو آیا ہوں آئیے نعت رسول سن کے جلا دل کی پائیے حضور دی نعت سن کے دل خوش ہوندا ہے دل تھرد ہے ایمان ودد ہے نعت رسول سن کے جلا دل کی پائیے نعت رسول ہم کو جو پڑھتے ہوئے سنا کہنے لگے فرشتے وہ جنت ہے جائیے کہنے لگے فرشتے وہ جنت ہے جائیے جلتے تھے نعت سن کے جو ان کے لیے کہا دوزخ میں ڈال کر انہیں پھر جلائیے یہ اتھے بھی سڑ دیا انہوں نے دوزخ وچ بھی ساڑو جلتے تھے نعت سن کے جو ان کے لیے کہا دوزخ میں ڈال کر انہیں پھر جلائیے جیتے جو تم نے میچ تو ملت کو کیا ملا کشمیر جیت کر ہمیں قبلہ دکھائیے کشمیر جیت کر ہمیں قبلہ دکھائیے قرآن خان کو دیکھ کر منہ پھیر لیجئے عمران خان کے نام پہ قربان جائیے یہ ساڈا ذوق بن گیا ہے میں کہنا ہے خدا دا واسطہ دے سارے کام اپنی خوشی دے کر بیٹھے ہو ہن رسول نو بھی خوش کرو اج رب نال وعدہ کر کے جاؤ سونیا ربا اسی آئندہ تیرے نبی دا جشن بھی مناواں گے تے پنج وقت نماز پڑھ کے نبی دا مشن بھی اپناواں گے اگر تساں یہ کام کر لیا پھر تسی کامیاب ہو تسی جیت اے کمزوری تہاڈے چ ہے ایک کمزوری بھی دور کر دیو باقی اللہ دی قسم ہے جنت رب نے ساڈے واسطے بنائی ہے جنت ساڈے جنت حضور دیاں غلاماں واسطے بنی نبی کریم دیاں غلاماں واسطے اللہ نے اللہ اکبر اللہ فرماندا ہے وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم و جنت ارض والارض عدت للمت اللہ فرماندا ہے اڈی وڈی جنت تیار کر کے نا میں مومناں دے نا الاٹ کر دیتی سبحان اللہ الاٹ ساڈے نا الاٹ ہوئی ہے میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ فرماندے سن کہ ویکھو اللہ دیاں حکمت میں ایک مولوی نوں آکھیا میں کیا تو یار وی کیوں نہیں کھاندا کہن لگا اس تے غیر اللہ دا نام پہ آ گیا نا اس واسطے آرام ہو گئی ہے میں آکھیا واہ مولا تیری مہربانی ایڈی سونی جنت بنا کے ایڈیاں نعمت رکھ کے سارے ولیاں دا نام پا دیتا ہی بھابیاں نیڑے نہیں جانا ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ اسی حضور دے ہاں جنت بھی حضور دی انشاءاللہ جنت تھوڑا انتظار کر رہی ہے اپنے رب نال پکا وعدہ کر کے اٹھو یا اللہ پانچ وقت ساڈا سر تیرے دروازے سے چکے گا میرے کسی دوست نے لکھے ہے کہ عبدالحمید صاحب